له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ومولانا أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر المرامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. اللهم صل على محمد وآل محمد. ألف لام ميم یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. یہ کتاب ہدایت ہے ان صاحبان تقویٰ کے لیے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے ہماری راہ میں انفاق کرتے ہیں. آیات کریمہ کے ذیل میں ماہ مبارک رمضان کے آغاز کے ساتھ جو سلسلہ کلام امام عصر عجل اللہ تعالی اللہم صلی علی محمد وآل محمد کے سلسلے سے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا تھا، اس کے 70ویں مرحلے پر اس موضوع کی تکمیل کرنا مقصود ہے جو وجود امام کے شواہد کے سلسلے میں آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا تھا. لیکن اس مسئلے کی وضاحت سے پہلے ایک اور علمی مسئلہ ہے جو اس مسئلے کے ذیل میں زیر بحث آئے گا، اس لیے پہلے اس کا واضح کر دینا ضروری ہے اور شاید اس سے میرے بہت سے بچوں اور نوجوانوں کی معلومات میں اچھا اضافہ ہو سکے. اسلامی قانون کے مدرک کے سلسلے میں یہ ساری شریعت، یہ سارے احکام، سارے قوانین جو ہمارے اور آپ کے سامنے موجود ہیں، یہ قوانین کہاں سے نکالے گئے ہیں، یہ شریعت کیسے سامنے آئی ہے، یہ احکام کیسے مرتب ہوئے ہیں، اس کے بارے میں مختلف بنیادیں ہیں جن کو قانون اسلام کا مدرک، ماخذ اور ان کی اصل اور بنیاد قرار دیا گیا ہے. دو مسائل وہ ہیں اور دو مدرک اور ماخذ، دو بنیادیں وہ ہیں جو متفق علیہ ہیں سارے عالم اسلام میں، اور اس کے بعد باقی سارے مسائل وہ ہیں جو اختلافی ہیں. اسلامی قانون کے حاصل کرنے کا پہلا بنیادی مدرک ہے قرآن مجید. اس پر سارے مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ الہی احکام کو معلوم کرنے کا بہترین
اور واقعی ذریعہ ہے قرآن مجید. اس سے انکار کرنے والا کوئی نہیں پیدا ہوا. اس کے بعد سارے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، تفسیر میں اختلاف ہو جائے، ترجمے میں اختلاف ہو جائے، معنی میں اختلاف ہو جائے، شان النزول میں اختلاف ہو جائے، ناسخ و منسوخ کا جھگڑا پیدا ہو جائے، عام و خاص کی بحث اٹھ کھڑی ہو، سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن قرآن اسلام کے قانون کا مدرک اور ماخذ نہ ہو یہ کہنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اسلام دین خدا ہے، دین عند اللہ اسلام، اسلام دین خدا ہے اور قرآن کتاب خدا ہے. اگر دین خدا کتاب خدا سے نہیں معلوم ہوگا تو کیا ہمارے آپ کے کلام سے معلوم ہوگا؟ یعنی اس بات پر پورے عالم اسلام کا اتفاق ہے کہ اسلامی قانون کے معلوم کرنے کے سب سے پہلے مدرک اور ماخذ کا نام ہے قرآن. اس کے بعد دوسرا مدرک، دوسرا ماخذ جہاں سے اسلام کے قوانین نکالے گئے ہیں اور نکالے جاتے ہیں، اس کا نام ہے سنت، سیرت. اب اس کی تفسیر میں تھوڑا سا اختلاف آ جاتا ہے، میں ان مسائل کو یعنی چھوڑنا چاہتا ورنہ اصل بات رہ جائے گی. ایک چھوٹا سا اختلاف یہ ہے کہ آیا سنت یا سیرت، اس سے مراد پیغمبر کا قول اور پیغمبر کا عمل ہے، یا اس سے مراد معصوم کا قول اور معصوم کا عمل ہے؟ عام مسلمانوں کی تفسیر کی بنا پر سیرت کے معنی ہیں قول پیغمبر، عمل پیغمبر اور سکوت پیغمبر. ہمارے ہاں ایک لفظ کا فرق پایا جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم نے بجائے لفظ پیغمبر کے لفظ معصوم استعمال کیا. پیغمبر کا قول و عمل اسی بنیاد پر حجت اور سند بن گیا ہے کہ پیغمبر معصوم رہا، ورنہ ظاہر پیغمبر تو خدا نہیں ہے، پیغمبر کے بنائے ہوئے قانون کا یہاں اسلام نہیں ہے. اسلام تو وہ قانون ہے جس کا پابند خود پیغمبر بھی ہے. انا اول المسلمین، پیغمبر نے کہا تم سب تو بعد کے مسلمان ہو، پہلا مسلمان تو میں ہوں. قانون الہی پر پہلا عمل کرنے والا میں ہوں. تو قانون اللہ کا بنایا ہوا ہے، پیغمبر خود بھی اسی قانون پر عمل کرنے والے ہیں، مگر پیغمبر کے ارشادات کو، پیغمبر کے بیانات کو جو دین کی بنیاد قرار دیا گیا ہے، اسی لیے کہ اللہ نے ان کو معصوم بنایا ہے اور معصوم خطا نہیں کر سکتا، غلطی نہیں کر سکتا. تو جب پیغمبر کے بیان کے سند ہونے کی سند ہی ہے کہ پیغمبر معصوم ہے، تو پھر لفظ پیغمبر کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ لفظ معصوم ہی استعمال کریں کہ معصوم کے قول و عمل کا نام ہے سنت. اب یہ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے، کسی کی قسمت میں ایک ہی معصوم ہوگا، معصوم ہوگی جس کے بعد انسانیت میں جو چند افراد کو مدرک اور ماخذ بنایا گیا ہے، اصل بنایا گیا اسی لیے کہ اللہ نے ان کو معصوم قرار دیا ہے. اور بات دیکھیے، جہاں سے آپ پیغمبر کی عصمت کی دلیل ڈھونڈ کے لائے ہیں، اتفاق وہی ان کی عصمت کی دلیل کی پائی جاتی. کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ، ایک ہی جگہ سب اکٹھا ہو گئے. اب کوئی بحث ہی نہیں ہو سکتی ہے کہ عصمت کی بنیاد نبی ہونا ہے، یا عصمت کی بنیاد رسول ہونا ہے، یا عصمت کی بنیاد امام ہونا ہے، یا عصمت کی بنیاد مرد ہونا ہے، یا عصمت کی بنیاد بڑا ہونا ہے. اللہ نے جتنی قسمیں تھیں سب ایک مقام پر جمع کر دی. رسول یہیں پایا جاتا ہے، امام یہیں پایا جاتا ہے، بلے یہیں پائے جاتے ہیں، بچے یہیں پائے جاتے ہیں، مرد یہیں پائے جاتے ہیں، خاتون یہیں پائے جاتے ہیں. کو پروردگار نے عصمت کی بہترین علامت قرار دی. یہ افراد ہیں اہل بیت، اور یہی وہ ہیں جن کی طہارت اور پاکیزگی کا میں ذمہ دار ہوں. اور یہ چادر تطہیر اس بات کا اعلان کرتی ہے، نبی ہے تو وہی معصوم ہے، امام ہے تو وہی معصوم ہے. عصمت کے واسطے بڑے ہونے کی شرط نہیں ہے، عصمت کے لیے بچہ ہونے کی شرط نہیں ہے، عصمت کے لیے مرد ہونے کی شرط نہیں ہے. جن کو پروردگار طیب و طاہر اور پاک و پاکیزہ بنا دے وہ معصوم ہیں، چاہے وہ نبی جیسا بزرگ ہو، چاہے وہ علی جیسا جوان ہو، چاہے وہ حسنین جیسے بچے ہوں، اور چاہے شہزادی جیسی خاتون ہو. تو ہمارے اصول کے اعتبار سے قول معصوم، عمل معصوم، سکوت معصوم، اس کا نام ہے سنت. لیکن بہرحال اس پر سب کا اتفاق ہے کہ اسلام کے قانون معلوم کرنے کا ایک ذریعہ ہے سنت.
اب سنت کا دائرہ کتنا ہے اور سیرت کا دائرہ کتنا وسیع ہے یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن خود سنت و سیرت کے مدرک اور ماخذ بنیاد اسلام ہونے میں کسی مسلمان کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ظاہر ہے کہ ہم تو اتنے طویل اتنے عریض ماخذ کے قائل ہیں کہ جہاں 14 معصومین پائے جاتے ہیں، جن کے یہاں اتنا طویل سلسلہ عصمت نہیں بھی ہے، وہ بہرحال کم سے کم سنت کو اسلام کی بنیاد تو مانتے ہی ہیں، اور اگر نہ مانتے ہوتے تو اپنے کو اہل کیسے کہتے. تو ایک بنیاد ہے قرآن مجید اور ایک بنیاد ہے سنت اور سیرت، یہ تو طے شدہ، یہ دو باتیں متفق علیہ ہیں. اب اس کے بعد جو نئی بنیادیں اور پیدا ہوئیں ان میں تھوڑا سا اختلاف پایا جاتا ہے. مثلا ایک بنیاد ہے اسلام کے احکام معلوم کرنے کی اجماع، وہ ایمانی جس سے امام معلوم ہوتا ہے، خلیفہ معلوم ہوتا ہے اجماع احکام میں، جس کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی ایک مسئلے پر ساری امت اسلامیہ کے سارے علماء متفق ہو جائیں تو سمجھو کہ یہ حکم خدا ہے. توجہ فرمائیں، اجماع کے معنی کیا ہے؟ کہ اگر امت اسلامیہ کے سارے علماء کسی ایک نقطے پر متفق ہو جائے کہ یہ چیز حرام ہے تو سمجھو یہ حرام ہو، اگر سب متفق ہو جائیں کہ یہ واجب ہے تو سمجھو یہ واجب ہے. اجماع کے معنی ہے کہ سب کا اتفاق ہو جائے، کیسے ہم مان لیں یہ سب کہتے ہیں لہذا واجب ہے، یہ سب مل کے کہہ رہے ہیں لہذا حرام ہے. اس کی دو دلیلیں قرار دی گئیں، جب کہ آپ سن لیں میں اس مسئلے کی تفصیل نہیں آ جاتا کہ دو دلیلیں قرار دی گئیں. ایک دلیل یہ ہے کہ خود سرکار دو عالم فرما کے گئے کہ لا تجتمع امتی علی خطا، میری امت کبھی غلطی پر اجتماع نہیں کر سکتی. حضور نے ضمانت دے دی کہ میری امت کسی غلط بات پر اجتماع اور اتفاق نہیں کر سکتی. جب ساری امت کا اتفاق ہو جائے تو اس کے معنی کی یہ بات غلط نہیں ہے، ورنہ حضور کا بیان غلط ہو جائے گا. اب یہ بحث تو بعد میں ہوگی کہ حضور نے فرمایا کہ نہیں فرمایا، لیکن بہرحال ایک بنیاد اس حدیث کو بنایا گیا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میری امت کا اجتماع اور اتفاق کسی غلط بات پر نہیں ہو سکتا ہے، لہذا جب کبھی اجماع اور اتفاق ہو جائے یہ دلیل ہے کہ یہ بات صحیح ہے، اس لیے حضور نے صحیح ہونے کی ضمانت دی ہے. ایک دلیل یہ. دوسری دلیل، ظاہر ہے کہ ہمیں اس دلیل سے کئی اعتبارات سے اتفاق نہیں ہو سکتا ہے، کئی اعتبارات سے اس دلیل سے اتفاق نہیں ہو سکتا. پہلی بات تو یہی ہے کہ خود یہ حدیث جس کی بنیاد پر اس اتفاق کو سند بنایا گیا ہے، خود اس حدیثی کی سند کیا ہے؟ اس حدیث کے معتبر ہونے کی سند کیا ہے کہ حضور نے یہ فرمایا ہے؟ اور دوسرا مسئلہ جو اس سے بڑا ہے کہ حضور نے اس جگہ پر لے جا کے اتفاق کو سند بنایا ہے جس کا مصداق کبھی پیدا ہی نہیں ہوگا. حضور نے کیا فرمایا؟ کہ میری امت، توجہ کریں، میری امت غلطی پر اجتماع اتفاق اتحاد نہیں کر سکتی. جب اجتماع و اتفاق کر لے تو سمجھو یہ بات صحیح ہے. آج تک کوئی ایسی مثال بھی پیدا ہوئی ہے جہاں امت نے اتفاق کیا ہو؟ یعنی اگر یہ طے ہو جائے کہ حضور نے یہ فرمایا کہ جب میری امت کسی بات پر اتفاق کر لے تو سمجھو یہ بات صحیح ہے. آج تک تو کوئی فقہ میں ایسا مسئلہ ہی نہیں پیدا ہوا جس پر امت نے اتفاق کیا ہو. حد یہ ہے کہ جس موقع کو اجتماع اور اجماع کہا جاتا ہے، سبحان اللہ، یہاں سے اس دلیل کی بنیاد ڈالی گئی ہے اور جہاں سے اس دلیل سے کام لیا گیا ہے، امت کا اجتماع ہو گیا، امت کا اجماع ہو گیا، اور حضور نے فرمایا کہ اجماع امت ہو جائے تو بات غلط نہیں ہو سکتی. کس امت کا اجماع ہو گیا؟ اگر امت کا اتفاق ہو گیا ہوتا تو گلی میں رسی کیوں ہوتی؟ اگر امت نے سب نے اتفاق کر لیا ہوتا تو ظلم کی نوبت کیوں آتی؟ اگر سب نے اتفاق کر لیا ہوتا تو دروازہ جلائے کیوں جاتا؟ اگر سب نے اتفاق کر لیا ہوتا تو لوگوں کو اذیت کیوں دی جاتی؟ اس کے معنی ہے یہ سارے مسائل، یہ سارے حالات بتا رہے ہیں کہ امت کا اتفاق نہیں ہوا. اب اگر آپ کہیں چار آدمی کا نام امت ہے تو ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن جس کو امت کا اتفاق کہتے ہیں وہ اتفاق امت نہیں ہوا، وہ اتفاق امت نہیں بنا. امت پیغمبر میں وہ علی بھی شامل ہے جنہوں نے ایسا اختلاف کیا کہ اتنے مسائل برداشت کیے،
امت پیغمبر اور زہرا بھی شامل ہیں جنہوں نے ایسا اختلاف کیا کہ ان کے گھر کو آگ لگ گئی، امت پیغمبر میں سلمان صاحب شامل ہیں جنہوں نے اپنے اختلاف کا اعلان کیا، امت پیغمبر میں ابوذر تھے جنہوں نے اپنے اختلاف کا اعلان کیا، امت پیغمبر میں مقداد تھے اپنے اختلاف کا اعلان کیا، امت عمار تھے اپنے اختلاف کا اعلان کیا، اتنے اختلاف کا اعلان کرنے والے موجود ہیں اور اس کے بعد کہا جاتا ہے چونکہ امت کا اتفاق ہو گیا۔ اگر اتفاق امت واقع معتبر بھی ہو جائے، سند بھی ہو جائے، تو ہے کہاں اتفاق امت؟ کس مسئلے پر امت کا اتفاق ہو گیا؟ نہ نماز پر اتفاق، نہ روزے پر اتفاق، نہ حج پر اتفاق، نہ زکات پر اتفاق، نہ خمس پر اتفاق، نہ جہاد پر اتفاق۔ کہاں اتفاق ہوا ہے کہ اس اتفاق کو دلیل بنایا جائے کہ یہی صحیح ہے؟ ایک نماز میں کتنے ماشاءاللہ اختلافات پائے جاتے ہیں، آج یہ جس پر اتفاق ہے اس میں بھی اختلاف تو اگر سرکار دو عالم کا یہی ارشاد ہے کہ حضور نے فرمایا میری امت غلطی پر متفق نہیں ہو سکتی ہے، تو امت متفق ہی نہ ہوگی نہ غلطی پر اور نہ صحیح پر۔ ہاں، اور کسی کہنے والے نے بڑی اچھی بات کہی، کسی نے کہا جناب مسلمانوں میں اتفاق نہ کبھی ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے، دوسرے نے کہا نہیں غلط کہتے آپ، ہم چیلنج کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں اتفاق ہوا ہے۔ کیا کب ہوا ہے؟ کس بات پر ہوا ہے؟ کیا اس بات پر ہوا ہے کہ اتفاق نہ ہوگا؟ اتفاق کر لیا ہے کہ ہم کبھی متفق نہیں ہوں، اس پر تو اتفاق ہے، اس کے علاوہ کوئی جگہ نہیں ہے جہاں اتفاق پایا جاتا ہو۔ تو اگر اتفاق امت کی کوئی اہمیت ہے تو یہ وہ بنیاد ہے، کہیں پیدا ہونے والی نہیں ہے، نہ کبھی پیدا ہوئی نہ پیدا ہوگی، اس کے بعد ایک اجماع کی کوئی حقیقت ہی نہ رکھی۔ سند ہونا تو بات کی بات ہے، پہلے وہ اجماع ہو تو جائے، وہ اتفاق ہو جائے، یہاں ساری امت متحد ہو جائے، جو اس کی کوئی مثال ہی ملنے والی نہیں ہے تو اس کے بارے میں بحث کرنے ہی بیکار ہے۔ توجہ کیا، اس لیے ہمارے علماء نے کہا کہ اس بنیاد کو اجماع کے لیے سند بنانا یہ تو فضول ہے، بحث کرنا ہے جو کام اس کی کوئی مثال ہی نہیں پائی جاتی ہے۔ کوئی آدمی طے کرے کہ مثلا انقا جو چڑیا ہے اس کا گوشت حلال ہے کہ حرام، بھائی ہے بھی دنیا کی نہیں ہے، یا خالی کتاب میں اس کا نام لکھا ہوا ہے، اگر کہیں پیدا ہو جائے تو طے کیا جائے، وہ پیدا نہیں ہے اسی لیے اس کا نام ان کا رکھا گیا ہے۔ لیکن اس کی کوئی مثال ہی نہیں، اس کے بارے میں بحث کرنا بیکار ہے۔ البتہ ہمارے علماء نے کہا ہاں ایک بنیاد ہو سکتی ہے اس اجماع کے، اس بنا پر تو حضور نے فرما دیا، حدیث ہے، حدیث تو نہیں ہے، لیکن ایک اتفاق ہو سکتا ہے اور وہ یہ ہے، توجہ کر یہی میرا موضوع ہے، اور وہ یہ ہے کہ چونکہ قانون اسلام کی بنا پر کوئی زمانہ حجت پروردگار سے خالی ناممکن ہے خدا کائنات کو باقی رکھے اور کائنات میں کوئی حجت پروردگار نہ ہو۔ حضور نے بار بار ارشاد فرمایا ہے اور اس کی بار بار اسلام میں تکرار کی گئی ہے اور یہ مضمون بار بار روایات میں دہرایا گیا، لولا الحجہ لساقت الارض باہلہا، اگر حجت پروردگار نہ رہ جائے تو زمین اہل زمین کو لے کے خرچ جائے۔ صلوات علی محمد و آل محمد۔ تو چونکہ اسلامی قانون سے کوئی دور زندگی کو دور زمانہ ایسا آنے والا نہیں ہے جب کوئی حجت پروردگار نہ ہو، لہذا اگر کسی زمانے میں کسی ایک مسئلے پر ساری امت متحد ہو جائے، اس لفظ کو یاد رکھیے گا، اگر کسی مسئلے پر ساری امت متحد اور متفق ہو جائے تو ساری امت کے معنی کیا ہیں؟ اسی میں جاہل بھی شامل ہیں، اسی میں عالم بھی شامل ہیں، اسی میں عادل بھی شامل ہیں، اسی میں فاسق بھی شامل ہیں، ساری امت متحد ہو گئے، حج وہ بھی شامل ہے جس کو ہم حجت پروردگار کہتے ہیں۔ اس لیے کہ حجت پروردگار، حجت پروردگار ہونے کے بعد بھی پیغمبر کی امت ہی میں تو ہے، توجہ ہے۔ تو ہم نے کہا جب کبھی امت متحد ہو جائے گی تو ہم اتحاد کو اس لیے سند مان لیں گے کہ اتحاد امت کے معنی ہے کہ سب متفق ہو جائے، میں اس کے جس کو اللہ نے حجت بنایا ہے، تو جو حجت پروردگار متحد ہو جائے گا تو اس کے معنی کہ معصوم کا قول شامل ہو گیا، جب معصوم کا قول شامل ہو جائے گا تو اتفاق کا کوئی کام ہی نہیں ہے، یہ قول اکیلا ہی سند بن دے گا، یہ قول اکیلا ہی سند بن دے گی کافی ہے۔ تو اگر ظاہر سامنے امام آ جائیں اور ہماری امت نے رائے دی اور امام نے کہا میری رائے دی ہے تو باقی لوگ رائے دے یا نہ دیں، خود ان کا فرما دینا ہی
اس کے سند ہونے کے لیے کافی ہے، اس لیے وہ داخل ہے سنت وصیت میں، اول معصوم وہ سنت وصیت میں شامل ہے، وہ بھارت سے ہو جائے گا. لیکن اگر رائے دینے کے لیے امام سامنے نہ ہو اور امت متحد ہو جائے، اصل نقطہ یہ ہے، اگر امت کسی ایک نقطے پر، ساری امت فرض کی عالم اسلام مثلاً 20 کروڑ آدمی ہیں، اور 20 کروڑ آدمی سب کسی بات پر متفق ہو جائیں، مگر جس کو خدا نے حجت بنایا ہے وہ پردے میں، اب نہیں معلوم وہ متفق ہے کہ نہیں ہے. اگر وہ متفق ہو جائے تو ہماری نظر میں یہ بات سند ہو جائے گی، اگر وہ متفق نہ ہو تو ایک الگ ہو جانا سب کے متفق ہونے کو بیکار اور لغو بنا دے گا. یعنی کروڑوں افراد کا متحد ہو جانا کوئی قیمت نہیں رکھتا ہے اگر وہ ایک ہی سے الگ ہو جائے، اور ایک کا ساتھ دے دینا ان سب کی رائے کو قیمتی بنا دیتا ہے. اگر وہ سامنے ہوتا ہم پوچھ لیتے حضور آپ متفق ہیں کہ نہیں ہیں، اگر آپ ہیں تو ٹھیک، اگر نہیں ہے تو قصہ ختم، ہم ایسی بات کو نہیں مانتے، مگر وہ سامنے نہیں. اب امت کے اتحاد کو ہم سند سمجھیں یا نہ سمجھیں، یعنی یہ اجماع جہاں ساری امت متفق ہو گئی ہے اور وہ معصوم حجت پروردگار سامنے نہیں ہے، یہ معلوم ہو سکے کہ اس کی اپنی رائے کیا ہے. اس اجماع کو، اتحاد کو، اتفاق کو ہم سند مانیں یا نہ مانیں، جہاں معصوم کی بات معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ ہمارے پاس نہیں ہے، اس لیے کہ وہ ہیں تو ضرور مگر پردے میں. بعض علماء نے کہا کہ نہیں، اگرچہ وہ پردے میں ہیں مگر یہ امت کا اتفاق سند ہے. توجہ کریں، یہی مسئلہ ہے، اگر یہ واضح ہو جائے باقی آگے کی گفتگو واضح ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگرچہ وہ پردے میں ہیں، اگرچہ ہمارے امکان میں نہیں ہے کہ ان سے جا کے پوچھیں کہ حضور جس بات پر ساری قوم متحد ہو گئی ہے آپ اس قوم کے ساتھ ہیں یا آپ کی الگ کوئی رائے ہے، آپ وہی فرماتے ہیں جو یہ سب کہہ رہے ہیں، جو 20 کروڑ آدمی کہہ رہے ہیں، یا آپ کوئی الگ بات کہنا چاہتے ہیں، ہماری رسائی ان تک نہیں ہے، ہم نہ ان سے اتفاق دریافت کر سکتے ہیں نہ اختلاف دریافت کر سکتے ہیں. مگر اس کے بعد یہ اگر یہ 20 کروڑ متفق ہو جائیں تو سمجھو یہ بات صحیح ہے، اگرچہ ان کی رائے معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ ہمارے پاس نہیں ہے، مگر بعض علماء نے کہا نہیں سمجھو کی بات صحیح ہے. کیسے ہم سمجھیں؟ ہم تو ان کو مانتے ہی، ہم تو انہی کو مانتے ہیں، اور کہیں ہم تو اس قوم کو نہیں مانتے ہیں، 20 کروڑ نہیں، 20 ارب اکٹھا ہو جائیں، بلاخر سب غیر معصوم ہیں، غیر معصومین کا مجموعہ کوئی معصوم بن جائے گا. کیا کہنا ہے کہ غیر معصوم اکٹھا ہو گئے تو اکٹھا ہو کے معصوم بن گئے، ایسا کوئی کاروبار دنیا میں ہوتا نہیں ہے. تو جب ان سے پوچھنے کا ذریعہ نہیں ہے تو کیسے ہم مانیں کہ نہیں وہ اس میں شامل ہیں؟ تو علماء نے کہا نہیں، اگرچہ ہم ان سے دریافت نہیں کر سکتے مگر یہ سمجھو کہ شامل ہیں. ارے بھائی کیسے ہم سمجھے کہ شامل ہیں؟ کہا اس لیے کہ وہ ہیں امام، بچوں کے وہ ہیں امام، اور امام کی ذمہ داری ہے ہدایت. یہ بات اور کریں، امام کی ذمہ داری ہے ہدایت. جب تک قوم میں دونوں طرح کے افراد رہیں گے، ہدایت یافتہ بھی رہیں گے گمراہ بھی رہیں گے، ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے ان کی آواز ہے. لیکن مسئلہ سمجھنے کا ہے، اور بڑی دقیق بات ہے اور واضح بھی ہے، اتنی مشکل بات بھی نہیں ہے. جب تک دونوں آوازیں ہیں، مثلا ساری دنیا کے سارے مسلمان ایک بات کہہ رہے ہیں مگر 5% مسلمان صحیح، وہ اس سے ہٹ کے دوسری بات کہہ رہے ہیں، اور امام کی وہی بات ہے جو 5% کہہ رہے ہیں، تو ان کے سامنے آنے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کی بات تو میدان میں ہے. اگر کل پروردگار روز قیامت امام سے پوچھے کہ امت گمراہ ہو رہی تھی، آپ خاموش کیوں بیٹھے ہوئے تھے؟ کہا خدایا خاموش کیا بیٹھا تھا، 5% آدمی میری بات کا اعلان کر رہے تھے، اب یہ 95% نالائق شاہد ہو گئے تھے تو میں کیا کروں؟ پیغمبر کی بھی نہیں تھی، پیغمبر کا کام تھا تو کلو لا الہ الا اللہ کہہ کے، اب سارا مکہ اگر کافی رہے تو پیغمبر کیا کرے؟ تو جب تک 5% یا 1% امام کی آواز بلند کرنے والے موجود ہیں، ان کے لیے پردے میں بیٹھنے کا جواز ہے. سمجھو عزیزو، یہ بڑی دقیق بات ہے، ان کے خاموش رہنے کا جواز ہے. لیکن اگر کوئی بولنے والا نہ رہ جائے، آپ کی آواز اٹھانے والا کوئی نہ رہ جائے، تو پھر ان کا فریضہ ہے کہ اپنی آواز کو پہنچائے. وہ ایمان کیسا ہوگا کہ ساری قوم گمراہ ہو جائے اور وہ تماشا دیکھتا رہ جائے، ساری قوم بہک جائے اور وہ تماشا دیکھتا رہ جائے، یہ نہیں ہو سکتا ہے. تو ان کا خاموش رہ جانا اس بات کی علامت بن جائے گا کہ یہ گمراہی کی بات نہیں ہے، ورنہ وہ ساری دنیا کی گمراہی برداشت نہیں کر سکتے. توجہ کریں، یا
یعنی ممکن ہے 60% آپ کے گمراہ ہو جائیں، امام برداشت کریں، 70% گمراہ ہو جائیں برداشت کریں، 80% گمراہ ہو جائیں برداشت کریں، 90% گمراہ ہو جائیں برداشت کریں، 99% گمراہ ہو جائیں ممکن ہے کہ چپ رہ جائیں، اس لیے ایک ان کی آواز بیان کرنے والا ہے، ورنہ ایک ہی تو آواز حق بیان کرنے والا تھا، یہ 40 مفخور جو آئے تھے، یہ مفخور جو پیغمبر کے اکٹھا ہوتے کھانے والے، سبھی تو کوئی جادوگر، کوئی صاحب، کوئی شاعر، کوئی کہانی، کوئی مجنون، یہی سب کر رہا تھا، لیکن ایک آواز بلند کرنے والا تھا نا کافی ہے، اگر 99% گمراہ ہو جائے ایک ہی صدا حق کا بلند کرنے والا ہو تو گویا حجت کے خدا نے حجت تمام کر دی، توجہ کریں، لیکن اگر 100% سب پہن جائیں تو اب حجت خدا کے لیے خاموشی کا کوئی جواب نہیں ہے، انہیں بولنا پڑے گا، تو اگر کبھی سب متفق ہو جائے اور وہ نہ بولے تو ان کا خاموش رہ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ بات صحیح ہے، تو معیار ان سب کا متفق ہو جانا نہیں ہے، معیار ان کا چپ رہ جانا، اسی لفظ کو یاد رکھیے گا، یعنی امت کے اتفاق و اتحاد کو اگر سند مان لیا جائے تو سند ان کا اتفاق کر لینا نہیں ہے، سند ان کا چپ رہ جانا ہے، تو انہوں نے اختلاف کا اعلان نہیں کیا، اب معلوم ہوا امامت اس شرف کا نام ہے کہ بولے تو بولنا سند ہے، چپ رہ جائے تو خاموش رہ جانا، بس کتنی کو دینا تھی، امت میں لفظ اجماع جب کہیں کتاب فقہ میں آئے یہ مسئلہ اجماع سے طے ہوا ہے، تو اجماع سے مراد یہ نہیں ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں، نہ 100% نہ 5% نہ 10%، امت اجماع کے ہمارے یہاں معنی نہیں ہے، اس کے معنی ہے کہ کہیں سے یہ انکشاف ہو گیا ہے کہ معصوم کی بات یہ ہے، معصوم اس بات سے متفق ہیں، معصوم اس بات سے راضی ہیں، اگر ان کی رضا معلوم ہو گئی تو اجماع کی کوئی قیمت ہے، اگر ان کی رضا نہ معلوم ہو تو اس اتفاق و اجماع کی کوئی قیمت نہیں ہے، بس اس لفظ کو یاد رکھیے گا کہ ہمارے اجماع کا دار و مدار معصوم کے قول اور ان کی مرضی پر ہے، اس کے علاوہ امت کے متحد ہو جانے کی کوئی بنیاد نہیں ہے اور اس کی کوئی اوقات نہیں ہے، اتنی سی بات اگر آپ کے ذہن میں، اب آئیے اس موضوع کو آپ کے سامنے گزارش کریں جس سے اپنے پرانے سلسلے کو آج مکمل کرنا مقصود ہے، یعنی امام کے وجود مقدس کے شواہد اور وہ افراد جو گواہ ہیں امام کے وجود کے، چاہے وہ گواہ ہوں غیبت کے پہلے کے جب دنیا میں تشریف لائے، چاہے وہ گواہ ہوں غیبت صغرا کے، اور چاہے وہ گواہ ہوں غیبت کبرا کے، غیبت کبرا کے اس آخری دور کے گواہ، بالکل جو ہمارا دور گزر رہا ہے، غیبت صغرا کے، کبرا کے، غیبت کبرا کے اس آخری دور کے گواہ جو 100-200 سال کے اندر کے شواہد پائے جاتے ہیں، ان میں ایک بزرگ ترین شخصیت ہمارے یہاں ہے، آیت اللہ بحر العلوم، بہت پرانا زمانہ نہیں ہے، 1000-2000 سال کی بات نہیں ہے، اسی گویا کہ 13ویں-14ویں صدی کے اندر کی بات، یہ آیت اللہ بحر العلوم جو ہمارے یہاں کے مقدس ترین علماء میں شمار ہوتے ہیں، ان کے بارے میں یہ طے شدہ بات ہے علماء کے درمیان ان کے حالات زندگی میں بالاتفاق یہ لکھا گیا ہے کہ وہ بہرحال وہ ایسے تھے کہ جن کی ملاقات زمانے کے امام سے برابر ہوتی رہتی، توجہ کر دیں کہ پڑھے لکھے آدمی کی بات الگ ہوتی ہے اور عوام الناس لوگوں کی اور جاہل لوگوں کی باتیں الگ ہوتی ہیں، ان کے بارے میں طے شدہ بات ہے کہ ان کی ملاقات امام زمانہ سے ہوتی ہے، لیکن اب پڑھے لکھے آدمی ہیں، ایک طرف وہ فرما گئے کہ غیبت کبرا میں اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ میں نے ان کو دیکھا، میری ان سے ملاقات ہوئی، انہوں نے یہ فرمایا تو سمجھو جھوٹا ہے، توجہ کریں، ایک طرف خود امام نے فرما دیا کہ غیبت کبرا میں کوئی آدمی خبردار اگر میرے مشاہدے کا دعویٰ کرے تو تم اس کی تصدیق نہ کرنا، ادھر مسئلہ یہ ہے کہ برابر ملاقات کا سلسلہ جاری ہے، اگر پیغام میں امام لے کے آئیں اور آگے کہ ایوہ الناس آج مولا سے ملاقات کی انہوں نے یہ فرمایا، تو ایوہ الناس کی ذمہ داری ہے کہ حضور جھوٹے ہیں، اس لیے کہ حضور ہی مولا کی یہ خبر لے کے آئے ہیں، حضور ہی مولا کے یہ ارشاد یہ حدیث لے کے آئے ہیں کہ غیبت کبرا میں جو کہے کہ میری ملاقات ہوئی ہے سمجھو جھوٹا ہے، تو ہم ملاقات کا اعلان تو نہیں کر سکتے مگر پیغام ایمان کو ظاہر نہیں کر سکتے، توجہ کریں، اگر امام نے کوئی پیغام دیا کہ میری قوم کو یہ پیغام پہنچا دینا تو پیغام کو ظاہر کر دیں وہ بھی نہیں ہو سکتا ہے،
اور کہتے ہیں میری ملاقات ہوئی تھی, وہ بھی نہیں ہو سکتا ہے. کرے کیا؟ توجہ ہے, کرے کیا؟ پڑھے لکھے آدمی کے پاس کیا راستہ ہے کہ پیغام امام پہنچ جائے اور مشاہدے کا نام نہ آنے پائے؟ کوئی راستہ ہونا چاہیے. تو ان کے بارے میں یہ مشہور و معروف بات ہے کہ جب وہ درس فقہ کے لیے تشریف لاتے ہیں تو طریقہ علماء کا مراجع کا درس فقہ کا ممبر بنا کے بیٹھے اور ایک مسئلہ اٹھایا. مثلا ایک آدمی تیمم کرنا چاہتا ہے, تیمم میں ایک مرتبہ زمین پہ ہاتھ مارے اور پیشانی کا مسا کرے, دونوں ہاتھوں کا مسا کرے, یہ کافی ہے یا یہ کام دو مرتبہ کرنا ہوگا؟ ایک مسئلہ ہے. اب وہ شروع ہوگی, انہوں نے توجہ کریں, انہوں نے مسئلے کو اٹھایا اور اس کے بعد علماء کے اقوال بیان کرنا شروع کیے. فلا آدمی نے یہ کہا, فلا عالم نے کہ ایک مرتبہ, فلا نے کہا دو مرتبہ, دوسرے عالم کی کتاب اٹھائی انہوں نے کہا ایک مرتبہ, تیسرے کتاب نے کہا دو مرتبہ. اس روایت سے معلوم ہوتا ایک مرتبہ, اس روایت سے معلوم ہوتا دو مرتبہ. جتنے اختلافات تھے توجہ کر, جتنے اختلافات سے سب بیان کر دیے. اتنے علماء ہیں جو کہتے ہیں ایک مرتبہ, اتنے علماء ہیں جو کہتے ہیں دو مرتبہ. اور جب سب کا اختلاف بیان کر چکے تو فرمایا مثلا کہ میری رائے یہ کہ ایک مرتبہ ہاتھ مار دینا زمین پر اور پیشان کے ہاتھ میں مسا کر لینا یہ کافی ہے. اگر مجھ سے کوئی پوچھے کہ آپ کی دلیل کیا ہے, میں کہوں کہ میری دلیل ہے اجماع. توجہ فرمائے, اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ آپ کی دلیل کیا ہے, کوئی روایت آپ کے پاس ہے, کوئی آیت آپ کے پاس ہے, کیسے آپ سے کہے مسا کافی ہے, تو میں کہوں کہ میری دلیل ہے اجماع. ڈائریکٹ وہاں جو حالانی بیٹھے عوام الناس نہیں درس میں, جو درس اجتہاد ہے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اب ہر ایک پوچھا حضور اجماع کہتے امت کے اتفاق کو, آپ تو خود ہی کریں. اتنے آدمی یہ کہتے ہیں, اتنے آدمی یہ کہتے ہیں, اختلاف کا ذکر بھی کر رہے ہیں اور اجماع کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں. یہ کون سا اجماع ہے جو اتفاق کے ساتھ چلتا ہے؟ اور میں یہ نہ پوچھو میری دلیل ہے اجماع. تو بجائے اس کے لیے یہ کہتے کہ مجھ سے زمانے کے امام نے فرمایا ہے کہ کوئی آدمی جھٹلانے کے لیے تیار ہو جائے. جانتے ہیں کہ علماء ہیں, سب جانتے ہیں کہ اجماع میں اگر کوئی دم ہے تو رائے معصومی سے پیدا ہوتا ہے. رائے معصوم کہنے کے لفظ اجماع کہہ دیا, مسئلہ خود ہی حل ہو گیا. طریقہ تھا اس پیغام کو پہنچانے کا. ظاہر ہے کہ اگر انہوں نے اختلافات کا ذکر نہ کیا ہوتا تو بھی اجماع کی ایمانی نہ ہوتی. اگر کہتے میری رہی ہے رائے اور میری دلیل ہے اجماع, تو لوگ سمجھتے ہیں ان کو اختلافات کی خبر ہی نہیں, انہوں نے وہ کتابیں ہی نہیں پڑھی جس میں اس کے خلاف فتویٰ پایا جاتا ہے. لیکن خود ہی ذکر کریں اتنے علماء اس کے قائل ہیں, اتنے علماء اس کے قائل ہیں اور میری رائے یہ ہے اور میری دلیل ہے اجماع. کیونکہ سب جانتے ہیں کہ اجماع ہمارے مذہب میں اگر اس میں کوئی دم خم ہے تو لوگوں کی رائے کی وجہ سے نہیں ہے, امام کی رائے سے. امام کے ارشاد کا اعلان کرنے کے واسطے مشاہدے کا نام نہیں لے سکتے, ملاقات کا نام نہیں لے سکتے. وہ علمی نام لے لیا جس سے مسئلہ حل بھی ہو جائے اور وہ مشاہدہ نہ کہنا پڑے جس کی بنا پر چھٹرانے کے لوگ بتا جائے. کرم پڑھے لکھے میں اور ایک عام انسان میں یہی فرق ہوتا ہے کہ عام انسان غریب اگر اسی بات کو کہنا چاہے تو سیدھے سیدھے وہی بات کہے گا جس کی کوئی تصدیق نہ کر سکے. وہ یہ کہے گا راستے مولا سے ملاقات ہوئی, چاروں طرف سے حملہ ہو جائے گا. آپ کا جانے مولا کبھی دیکھا تھا آپ نے؟ کیسے پہچان لیا مولا ہے؟ آپ ہی رہ گئے تو مولا کے پاس پیغام دیتے کے واسطے, کوئی پڑھا لکھا نہیں ملا تھا. ہزار طرح کی پریشانی, مگر انہوں نے ایک ایسا علمی راستہ نکالا. اور اسی لیے ان کی کتاب پڑھنے والے جانتے ہیں کہ انہوں جو ان کی فقہی کتاب ہے اس میں بار بار اس کا تذکرہ ضرور ملتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے, اس میں اتنے آدمی یہ کہتے ہیں, اتنے آدمی یہ کہتے ہیں, اور میری رائے یہ اور میری دلیل اجماع. یہ بار بار لفظ اجماع کا ذکر یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ کہیں سے اس مسئلے کو لے کے آئے ہیں جس کا تذکرہ ان علماء کے اقوال میں یا ان روایات میں نہیں پایا جاتا جو ہمارے سامنے ہیں. اور کیا ہم نے, اب ایک مسئلہ باقی رہ گیا, فقط ایک مسئلہ باقی رہ گیا, اور وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے اختلافات کا ذکر کیا اور اختلاف کے ماحول میں
اجماع کا نام لیا. اور اختلاف میں اجماع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گویا کہ ایمان کی رائے ہے وہاں سے لے کے آئے ہیں, تو پھر تو کسی مجتہد کو ان سے اختلاف کرنے کا حق نہیں ہے. یہ میں نقطہ بات آ ہی گئی ہے, چلیے تھوڑی دیر آپ اجتہاد کر لیں کوئی بری بات نہیں ہے. سلامات محمد اگر ان کے لفظ اجماع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گویا کہ یہ مولا سے لے آئے, تو اس کے معنی کہ جہاں وہ کہتے ہیں اجماع وہاں سارے علماء چپ ہو جائیں, اور بہترین بات ہے تو سب کہتے ہیں حضور جب آپ کے پاس ماشاءاللہ اجماع کا راستہ کھلا ہوا ہے تو آپ ملا جب کیوں پریشان ہو, دس دس بیس بیس سال تک اجتہاد کریں مسائل نکالیں, آپ سب اجماع ڈھونڈ کے لے آئیے, یعنی سب پوچھ کے آ جائیے مسئلہ خود ہی حل ہو جائے. اگر یہ طے ہو جائے کہ ان کا اجماع یعنی مولا سے لے کے آئے ہیں, تو کسی مولا کے چاہنے والے کو اس اجماع سے اختلاف کرنے کا حق نہیں ہے. یعنی جو یہ کہنے سمجھیے قیامت تک کے واسطے انہیں کا فتوا سرل ہو گیا, اب کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے, ان کے کہنے کے بعد بھی بحثیں جاری ہیں, سلسلہ چل رہا ہے. یہ کیا ہو گیا, کیا قول امام سے بھی اختلاف جائز ہو گیا؟ توجہ فرمائیں, کیا قول امام سے بھی اختلاف جائز ہو گیا؟ بھائی اس لفظ کو اگر آپ محسوس کر سکیں کہ اختلاف قول امام سے جائز نہیں ہے, مگر ہماری مجبوری ہے کہ ان کی ملاقات ہو گئی, انہیں اجماع کہنے کا حق ہے, لیکن ہم کو جو شریعت وہ دے کے گئے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ, ہم سے انہوں نے یہی کہا کہ جب کوئی ہمارا پیغام غیب و کبریٰ میں لے کے آئے تو آپ کو تصدیق کرنے کا حق نہیں ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, انہیں بولنے کا حق ہے, ہمیں نہ ماننے کا حق ہے. وہ کہہ رہے ہیں اس لیے کہ ان کی ملاقات کا تقاضا ہے, ہم نہیں مان سکتے ہیں اس لیے کہ اس قانون کا تقاضا ہے جو خود دے کے پڑتے ہیں غیبت میں گئے ہیں. محمد والے اب چلیے اس سے زیادہ آپ کے ذہن پر بوجھ نہیں جا سکتے ہیں, اب ذرا مسئلے کو ہلکا بنائیں. ہمارے علماء میں ایک بزرگ عالم اور واقعی بہت بزرگ عالم اپنے دور کے محقق, ان کا لقب ہی ہو گیا محقق ابو القاسم, تقریباً ساتویں صدی ہجری کی بات ہے, محقق ابو القاسم ان کے بارے میں یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے. ایک دن مسجد میں بیٹھے ہوئے درس دے رہے تھے, ایک چھوٹا سا بچہ مسجد میں کھیلتا ہوا آ گیا درس کے دوران, انہوں نے کسی کو اشارہ کیا اس کو باہر نکال, باہر نکال کے بچہ آئے باہر کر دیا. رات کو خواب دیکھا جیسے کوئی بزرگ آئے ہیں اور فرما رہے ہیں محقق محقق نہیں, ابو القاسم ابو القاسم تم سید نہیں ہو, یہ سید زادہ تھا اللہ اکبر جو آیا, تمہاری یہ جرات و ہمت کہ تم نے اولاد رسول کو پیغمبر کے لال کو اور مسجد سے باہر نکال دیا. اب خواب یہ کریں کہ جیسے کہ کسی نے آگے کہا کہ تم غیر سید ہو, تم نے سید زادے کو مسجد سے باہر نکال دیا. انہوں نے عالم خواب ہی میں یہ کہا ٹھیک ہے, اگر اب آئندہ کوئی سید زادہ آئے گا تو اس کو نہیں نکالیں گے, بات سب ہوگی. دوسرے دن درس دے رہے تھے, پھر بچہ کھیلتا ہوا آ گیا اور پھر کسی کو اشارہ کیا اسے باہر کر, باہر کر استاد کا حکم ہے باہر نکال دیا. رات کو پھر خواب دیکھا جیسے کوئی کہہ رہا ہے کہ حضور پیغمبر فرما رہے ہیں کہ کل ہم نے تم کو سمجھایا, ابھی تک تمہاری عقل میں بات نہیں آئی کہ تم نے ہمارے لال کو نکال باہر کیا, خبر کا آئندہ ایسا نہ ہونے پائے. ایسا ہو تو آئندہ کبھی نہیں ہوگا, ابھی خواب کی باتیں ہو رہی خواب. تیسرے دن پھر دیکھا وہی بچہ بھی کھیلتا ہوا آ گیا, پھر اشارہ کیا ان کو پانی کا, ہم لوگ ہوتے تو اسی خواب میں ہٹ پھیل ہو چکا ہوتا کہ دو مرتبہ تین مرتبہ کوئی آگے کہے پیغمبر فرما رہے ہیں اور اتنی بڑی غلطی ہو جائے حضور ناراض ہو جائیں تو خواب ہی میں ہٹ پھیل ہو گیا ہوتا, آج اس دن نوبت نہ آتی. ہم کہا کہ تم کو دو مرتبہ حضور فرما رہے کہ تم کو دو مرتبہ سمجھایا اور تمہاری سمجھ بات دیا تھی تو بار بار ان کو نکال دیتے ہو. اب انہوں نے ذرا ہاں اپنے ہوش ہما سنبھالے اور کہا جائیے جا کے پیغام کہہ دیجیے گا کہ حضور جو شریعت ہمارے حوالے کر کے گئے ہیں اس میں آپ نے خواب کو دلیل حکم شریعت نہیں بنایا. سبحان اللہ
ہمارے حوالے کیے اس میں سند بنایا ہے قرآن کو اور سنت کو, اور سنت میں حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ بچے اگر کھیلتے ہوئے مسجد میں آ جائے تو بچوں کے کھیل کی جگہ نہیں ہے, ان کو جگہ دینا مکروہ ہے. تو جو شریعت آپ ہمارے حوالے کر کے گئے ہیں اس میں قانون یہ ہے کہ ایسے موقع یا سنبھال کے رکھیے اور یا انہیں باہر نکال دیجیے. بچوں کو کھیل تماشے کے موقع پر جگہ دینا مسجد میں مکروہ ہے, یہ تو آپ شریعت ہمارے حوالے کر کے گئے ہیں, یہ ہے قانون. اور قانون کی جو اصول بنائے ہیں اس میں آپ نے کہا کہ خاص سند نہیں ہے, یا قرآن یا سنت. ایک مرتبہ نہیں, 1000 مرتبہ بھی اگر میں خاص دیکھوں تو میں قانون شریعت کو بدل نہیں سکتا, میں قانون شریعت میں تبدیلی نہیں کر سکتا. جیسے ان کی زبان پہ لکھ رہا ہے جو خواب میں آیا تھا گویا پیغمبر کا پیغام لے کے, اس نے اسی خواب میں کہا انت المحقق, تم ہو محقق, تمہارا امتحان لیا جا رہا تھا کہ قانون شریعت پر عمل کرتے ہو یا خواب کی بنیاد پر بھی بہت سکتے ہو. اگر سند ہوگا ان کے لیے ہوگا, ہماری تو خالی خبر ہے, داستان ہے جو آدمی سنا رہا ہے, ہم نے تو کچھ دیکھا نہیں, ہم سے اس کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے. یہ ایک بات درمیان آ گئی تاکہ اس مسئلے کی نزاکت کا آپ اندازہ کر سکیں. اب آئیے ایک واقعہ, بس واقعہ تو وہ ہوتے ہیں لیکن دو چھوٹے چھوٹے واقعات. مقدس اردبیلی کے نام تو سب نے سنا, جو اپنے فقاہت اپنے علم کی بنا پر بھی شہرت رکھتے ہیں اور اپنے تقدس کی بنا پر ان کا نام بھی مقدس ہو گیا. نام کو مقدس نہیں تھا, نام کا احمد تھا, لیکن یہ ان کا لقب مقدس اتنا مشہور ہوا کہ نام کوئی نہیں جانتا ہے, سب مقدس ہے اردبیلی جانتے ہیں. اور آخر دور میں یعنی پچھلی 3 صدیوں کے درمیان بہت بڑے فقیہ ہیں, کوئی معمولی آدمی نہیں ہے, بہت بڑے قابل عالم ہیں. ان کے واقعات میں یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے. ان کے چاہنے والوں میں ایک شخص کہتا ہے کہ رات کے وقت اچانک میں نے دیکھا کہ آدھی رات کو مقدس اردبیلی کے گھر کا دروازہ کھلا اور وہ گھر سے باہر نکلا. میں ادھر سے جا رہا تھا, مجھے حیرت تھی آدھی رات کو اتنے بڑے بڑے لوگ کو علماء وہ نہیں نکل کے آدھی آج کل ہمارا تو ہے نہیں کہ بازار 2 بجے رات کو کھلے ہوئے, 7 بجے شام کے بعد سے کہیں چراغ نہیں چلتا, لہٰذا مجھے حیرت تھی یہ کہاں جا رہے ہیں. خدا نہ خواستہ کوئی بات کوئی پریشانی پیدا ہو جائے یا کوئی پریشانی ان کو ہو, کہتے ہیں میں پیچھے پیچھے چلا. میں نے دیکھا کہ حرم امیر المومنین کے قریب پہنچے اور جا کے حرم کے دروازے پر کھڑے ہو کے آواز بھی السلام علیک یا امیر المومنین. جیسے ہی آواز بلند ہوئی میرے کان میں آواز آئی کہ دروازے پر کھڑے ہو کے انہوں نے مولا کو سلام کیا, کہتے میں دیکھا کہ حرم کا دروازہ کھل گیا اور گئے زری اقدس کے پاس. اب میں تو قریب نہیں جا رہا, دور سے منظر دیکھ رہا ہوں. زری کے پاس جا کے بیٹھ گئے اور جیسے کچھ آواز آ رہی ہے, کون کس سے باتیں کر رہا ہے نہیں لیکن کچھ آواز آ رہی ہے جیسے کہ کوئی کسی سے بات نہیں کر رہا ہے. کہتے ہیں میں دیکھا کہ تھوڑی دیر کے بعد وہاں سے اٹھے اور چل دی. اب جب وہ چل دیے تو میں ہی پیچھے پیچھے چلا کے دیکھو کہ آج قصہ کیا ہو رہا ہے, اس لیے کہ اچانک بات یہ نئی بات دیکھنے میں دروازہ کھل گیا اور ذریعے کے پاس گئے کسی سے باتیں کی اور نکل آئے. اب چلے تو دیکھا کہ ٹوٹے کے راستے پر چلے, کہتے میں بھی چلوں. اب بھائی میں نے اس لیے آج کا زمانہ تو نہیں ہے کہ آپ ٹیکسی میں بیٹھا ہو تو میں نے چند بات پہنچ گیا. کوفے کا فاصلہ اس زمانے کے اعتبار سے بھائی 5-7 میل کا فاصلہ ہے, 10-11 کلومیٹر جانا ہے. چلے, کہتے میں بھی ساتھ ساتھ چلا اور پہنچا وہاں تک. دیکھا کہ مسجد کوفہ کے اندر داخل ہوئے اور وہاں جا کے کچھ دیر وہاں رہے اور گئے محراب میں, جو وہاں محراب مسجد کوفہ ہے جہاں امیر المومنین شہید ہوئے اور دربت لگی, محراب میں جا کے بیٹھے. کچھ دیر تک وہاں بیٹھے رہے اور کچھ آوازیں آتی رہیں. اس کے بعد وہاں سے اچھے دروازے باہر نکلے, پھر نجف کا رخ کیا, میں ساتھ ساتھ چلا. اس کے بعد یہاں تک کہ وہ اپنے گھر کے دروازے کے قریب پہنچے, جب گھر میں داخل ہونے لگے تو اب مجھ سے برداشت نہیں. اتنا جو منظر میں دیکھا اب مجھ سے برداشت نہیں ہو سکا. یہ بات میرے واسطے کیسے مجبور رہ جائے کہ مجھے نہ معلوم ہو سکے کہ آج رات میں کیا ہو رہا تھا. کہ میں آگے بڑھا
میں نے سلام عرض کیا, بول کے دیکھا تم کہاں؟ کہا حضور جہاں آپ وہاں میں. کہا تم کہاں تھے؟ کہا حضور گھر سے نکلے میں نے آپ کو دیکھا, میں دیکھا کہ آپ اچانک ایسے وقت سے نکلے, میں آپ کے ساتھ چلا, آپ حرم کے دروازے پر آئے میں دیکھ رہا تھا, حرم کے اندر گئے میں نے دیکھا زری کے پاس آپ کسی سے باتیں کر رہے تھے, میں نے سنا, آپ باہر نکلے مسجد کوفہ گئے, میں آپ کے پیچھے گیا, وہاں محراب میں آپ کو بیٹھے دیکھا, وہاں سے آپ نکلے چلے. لیکن یہ سب باتیں میرے بات سے بالکل عجیب تھیں, لہٰذا میں نے چاہا کہ حضور آج اس رات کو پاس ہونا چاہیے, یہ معلوم ہونا چاہیے یہ کیا ہے. فرمایا شرط یہ ہے کہ میری زندگی میں یہ بات کسی کو معلوم نہیں ہونے پائے, کہاں نہ معلوم ہوگی. آپ بتائیے, فرمایا جب میرے پاس سے کوئی بڑی مشکل پیش آتی ہے, کوئی مسئلہ جس کا حل میرے پاس نہیں ہے, نہ کہیں قرآن میں مل رہا ہے نہ حدیث میں مل رہا ہے, تو ظاہر ہے جب مشکل ایسی آ گئی ہے اس کا کوئی حل کرنے والا تو میرے پاس ایک ہی مشکل تو ہے, لہذا میں مولا کی خدمت میں آیا. جب میں مولا کی بارگاہ میں آیا تو ہمیشہ میں آتا تھا اور بات اس طریقے سے مولا میری مشکل کو حل کر دے, چاہے میرا دماغ روشن ہو جائے یا مجھ پر کوئی الہام ہو جائے, جیسے بھی ہو میری مشکل حل ہو جاتی تھی. آج جب میں نے آ کے کہا مولا یہ مسئلہ بڑا دشوار سامنے آ گیا ہے اور مسئلے کا کوئی حل میرے پاس نہیں ہے, تو فرمایا آج کون سا دن ہے؟ میں نے کہا چارشمبا یا چارشمبے کی رات. چارشمبے کی رات؟ فرمایا کیا تم کو نہیں معلوم ہے کہ اس رات کو تمہارے زمانے کا امام میری مسجد میں آتا ہے؟ لہذا جاؤ اور جا کے اپنے مسئلے کو اس سے حل کراؤ. میں وہاں سے آیا کیونکہ مولا نے فرمایا تھا, لہذا میں آیا سیدھے محراب میں جا کے بیٹھا اور وہاں میں نے استغاثہ کیا, میں نے فریاد کی مولا یہ مسئلہ ہے. میں امیر المومنین کی بارگاہ میں حاضر ہوا, ہمیشہ مسئلے کو حل فرما دیتے تھے, مگر آج فرمایا چونکہ تمہارے زمانے کا امام تمہاری بستی میں موجود ہے, لہذا جاؤ مسئلے کو ان سے دریافت کرو. اب اس کے بعد کیسے ہوا؟ مسئلے کو حل کر دیا, میرا مسئلہ حل ہو گیا, میں مطمئن ہو کے چلا آیا. یعنی مسائل کا حل کر دینا مولا کے لوگوں کو مشکل کام نہیں تھا, ہمیشہ یہ کام ہو جاتا, مگر یہ چاہتے تھے کہ دنیا اس نقطے پر متوجہ رہے کہ ہر آدمی پر اس بات کی ذمہ داری ہے کہ اپنے زمانے کے امام سے رابطہ رکھے اور یہ سمجھے کہ ایک مشکل کشا نہیں ہے بلکہ ہر دور کے لیے ایک نہ ایک مشکل کشا باہر آ رہے گا. سلسلے کا آخری مختصر سا واقعہ اور بات کو یہیں پر تمام کر دینا چاہتا ہوں. بحرین کا واقعہ ہے ساتویں صدی ہجری کا. اس زمانے میں جس آدمی کی بحرین کو حکومت تھی وہ انتہائی ناسبی اصلی دشمن ہے, اصلی یہ تباہ دشمن اہل بیت سوچا جا سکتا ہے, وہ بحرین کا حاکم اس دور میں اتنا بڑا دشمن اہل بیت تھا اور ظاہر ملک کے اندر ایک انتہائی عیار مکار اور ہوشیار آدمی پیدا ہو گیا. اس کے گھر میں ایک انار کا درخت تھا, اس نے مٹی کا ایک سانچا تیار کیا. اب ظاہر یہ مٹی کے برتن آپ بنائیں تو جو چاہے لکھ لیں, جو چاہے بنا لیں, جو چاہے پھول پتی جو چاہے کریں, مٹی کچی ہے بعد میں پکی ہو جائے گی, اس کے اوپر پھر قلم کاغذ سے کام کرنا پڑے گا. لیکن جب وہ کچی مٹی سے آپ بنا رہے ہیں کوئی برتن, جیسے آپ دیکھتے مٹی برتن آتے ہیں, چھوٹے بھی ہیں اور بڑے بھی ہیں, کسی پھول بنا ہوا ہے, کسی کچھ لکھا ہوا ہے, کچی مٹی سارے کام ہو سکتے ہیں. تو اس نے یہ ترکیب کی کہ مٹی کا سانچا بنایا گول دائرے والا اور اس کے اندر کچھ بزرگوں کے نام بھی دیے. سمجھ گیا, بڑے بڑے لوگوں کے نام لکھ دیے اور اس کے بعد انار کے اوپر اس سانچے کو رکھ دیے اور دھاگے سے باندھ دیا. اب جیسے جیسے انار بڑا ہوگا ظاہر ہے چونکہ آگے جانے کی جگہ نہیں ہے تو بلاخر اسی مٹی کے اندر دبے گا, اور جب مٹی کے اندر دبے گا تو جو نقش مٹی پر بنا ہوا ہے وہی نقش انار پر بن جائے گا. یہاں تو اس نے انتظار کیا, دو مہینے تین مہینے کے اندر یہ کاروبار مکمل ہو گیا. اب وہ انار کو لے کے بادشاہ کی خدمت میں آیا وہ شخص اور اس نے کہا حضور الحمدللہ مذہب کی حقانیت سامنے آ گئی, مذہب کی حقانیت سامنے آ گئی. قرآن کہتا ہے کہ انار جنت کا میوہ ہے, فاکہت و نخل و رمان یہ جنت کا میوہ ہے. جب جنت کے میوے پر کسی کا نام لکھ جائے
قدرتی طور پر پروردگار کی طرف سے، تو اگر وہ بھی حق بنا ہوگا تو دنیا میں کون حق بنا، اگر وہ بھی جنتی نہ ہوگا تو دنیا میں کون جنتی ہوگا؟ اب ظاہر ہے بادشاہ کے مذہب کی بات ہے تو اس کی خوشی کی تو کوئی حد ہی نہیں رہے گی. اچھا اب اس میں جو بےچارے مومنی وہاں آباد ہیں ان کو بلایا، جو مومنی کے سربراہ بڑے بڑے لوگ تھے ان کو دربار میں طلب کیا. آپ لوگ کہتے ہیں کہ فلا آدمی حق پر نہیں ہے، فلا آدمی باطل پر ہے، فلا آدمی ایسا ہے، فلا ویسا ہے. آپ لوگوں کا دماغی صحیح نہیں ہوتا ہے. اب آئے صحیح ہو جائے گا جب نئی آیت نازل ہوگی کسی کسان پیغمبر پھر دنیا میں آ گئے، کسی کسان کو کچھ فرما کے چلے گئے جو ہم لوگوں کو نہیں معلوم تھا. کہا نہیں، پروردگار نے آپ لوگوں کا دماغ صحیح کرنے کا انتظام کیا. کیا کیا؟ انار نکالا. دیکھیے اس انار پر کیا لکھا ہوا ہے، کہتے بڑے بڑے نام لکھے ہوئے. اور انار تو جنتی میوا ہے، اس پر کسی کا نام اگر پروردگار لکھ دے تو اس کے بعد جنت کی دنیا میں کون ہوگا؟ اور کیا اب بےچارے واقع آپ کے سامنے اگر ایسا واقعہ آپ کیا کرتے ابھی پریشان تو ہو ہی جائے گا، یعنی ایمان خراب ہو یا نہ ہو لیکن پریشان تو ہو ہی جائے گا، بہت بڑا آدمی نہ مانے گا. لیکن اتنے بڑے بادشاہ کے سامنے، اتنے بڑے ظالم آدمی کے سامنے نہ مانے گا کیا مطلب؟ ان کا دیکھیے آپ کے سامنے تین راستے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے تین راستے ہیں، یا تو جو لکھا ہے اس کو مانیے، ابھی اعلان کیے کہ آپ کا مذہب غلط صحیح ہے، ابھی اعلان کیے مان لیں، اور اگر نہیں تو دوسرا راستہ یہ ہے کہ آپ کا سارا ساز و سامان جو کچھ ہے سب سب کر لیا جائے گا، اور آپ لوگوں کے ساتھ وہی برتاؤ کیا جائے گا جو کافر قوموں کے ساتھ کیا جاتا ہے. جیسے ہماری بستی میں یہودی بسے ہوئے ہیں ہمارے رحم و کرم پر، یا بڑکیے کفار بسے ہوئے ہمارے رحم و کرم پر، آپ کا شمار مسلمانوں میں نہیں ہو سکتا جو خدا کی بات نہ مانے. خدا کسی کا نام لکھ دے اس کو نہ مانے، جو خدا کی بات نہ مانے اس کا کفر آج ڈکلیئر ہو جائے گا، اور آئندہ سے تمہارے ساتھ وہی برتاؤ ہوگا جو کافروں کے ساتھ ہوگا. دو راستے. تیسرا راستہ یہ کیا؟ اس کا وہ جواب لے آئیے، ایک ہزار آپ کی دھوڑ کی رائے پانی لکھا ہو بس چلیے جائیے آپ بھی ایک ہزار لے آئیے. تو یا جواب، یا تبدیل مذہب، یا کفر، یہ راستے ہیں. اب ذرا بیچاروں نے کہا کہ ٹھیک ہے باپ، ابھی تو مسئلہ ہمارے سامنے آیا ہے، ذرا دماغ قابو میں آئے، کچھ سوچنے کا موقع دیے، ہم انشاءاللہ اس کا جواب کوئی نہ کوئی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. کہا کب جواب جاؤ گے؟ کہا تین دن کے بعد. تین دن کے بعد چلے آ. اب ظاہر لوگوں نے آپس میں اجتماع کیا، بھائی بڑا مسئلہ سنگین ہو گیا ہے، کیسے ہوگا، کیا سمجھائیں گے اس کو؟ ٹھیک ہے ہمارا ایمان اپنے مقام پر ہے، مگر بات ایسی سامنے آ گئی ہے کہ اس کا کوئی جواب تو ہونا چاہیے. اگر جواب نہیں ہوگا، کافی ڈکلیئر ہو جائے تو مصیبت ہے، سب مار دیے جائیں تو مصیبت ہے، کیا کرنا ہوگا؟ کب ایک ہی راستہ ہے، ہم لوگ بے سرپرست تو نہیں. ہم لوگ کوئی لاوارث تو نہیں ہیں، ہمارا ایک وارث موجود ہے. لہٰذا ایسا کیوں نہ ہو کہ ہم لوگ جا کے صحرا میں، بیابان میں، کسی خاص مقام پر انہیں کی بارگاہ میں استغاثہ کریں، فریاد کریں کہ مولا آپ اس مشکل کو حل کریں. ہمارے ذہن میں تو کوئی بات نہیں آتی ہے. 40 آدمیوں کا انتخاب کیا گیا، یہ لوگ جائیں گے اور جا کے فلا مقام پر استغاثہ فریاد کریں گے اور مولا سے اس مسئلے کا حل دریافت کریں گے. اس کے بعد یہ وقت 40 آدمی زیادہ ہو گئے، جہاں 40 آدمی اکٹھا ہو گئے. آپ کا مزاج کیسا؟ آپ کا مزاج کیسا؟ دیکھتے ہیں آپ، کل دیکھ لیجیے گا شب قدر. سب آئے دعا کے لیے، تضمروں کے لیے، زاری کے لیے، فریاد کے لیے، توبہ کے استغفار کے لیے، مگر وہاں بھی اگر ایک منٹ کا وقت مل جائے تو نمازوں کے بیچ میں تو ایک منٹ بات ہونا ضروری ہے. ہم سب جمع ہوئے خدا کی بارگاہ توبہ استغفار کے لیے، مگر وہاں بھی شیطان پوری کہیں چلا گیا. تو اگر 40 سے اچھا ہو گئے تو کوئی نہ کوئی بات، اور جہاں باتیں شروع ہو گئی وہاں خلوص جاتا ہے. وہ 40 ہی بہت زیادہ ہیں. اب ان میں سے کم ہوتے رہے ہوتے رہے، بلاخر 3 آدمی منتخب ہوئے، اور آخر میں طے ہوا کہ چونکہ ہم نے 3 دن کا ٹائم لیا ہے تو کیا ضروری کہ تینوں ایک ساتھ جانے بچے. 3 آدمی اسے کہ ٹیم بھی اکٹھا ہو گیا تو کہیں نہ کہیں، ہاں ارے یہی شیطان دل میں پیدا کر دے گا کہ اگر کام ہو گیا تو یہ کس کے نام لکھا جائے گا. یہ سوچ رہا ہے کہ اگر مولا آ گئے مسئلے کو حل کر دیا تو ہم کہیں گے تو ہماری وجہ سے آئے ہیں، وہ سوچیں گے مطلب ہماری وجہ سے آئے ہیں، وہ کہیں گے ہماری وجہ سے آئے. اب شیطان ہے یہ، اس میں سو
اپنا کام تو کرے گا. لہذا یہ کاروبار شیطان بھی نہ ہونے پائے. ایک ہی راستہ ہے کہ ایک ایک آدمی جائیں. مختصر یہ کہ پہلی رات کو ایک صاحب آئے اس مقام پر سہرا میں, اور بہرحال رات بھر گریا زاری فریاد کرتے رہے یہاں تک صبح ہو گئی, نہ کوئی آیا نہ کسی نے مسئلے کا حل بتایا. اب ظاہر پریشانی ہو پائے گی اس سے کہ ایک دن کم ہو گیا. دوسری رات آئی دوسرے صاحب پہ, اور وہ جا کے فریاد کرتے رہے وہی رات بھر, دعائیں کرتے رہے التماس کرتے رہے, نہ کوئی آیا نہ کوئی مسئلہ حل ہوا. لیے دو دن ہو گئے, ایک دن اور کم ہو گیا, اب ایک دن بچا ہے. آخری دن ابن عیسیٰ وہ ان کا نام بھر آیا, وہ آئے اور صحرا میں آ کے انہوں نے اسی مقام پر فریاد کرنا شروع کی. اتنے میں بزرگ کو دیکھا, کیا خیریت یہ تو آپ رو کیوں رہے ہیں, پریشان کیوں ہیں؟ کہا حضور آپ سے کیا بتائیں, ہم تو اپنے امام سے ملنے کے لیے فریاد کرنے کے لیے آئے تھے, اب آپ کو کیا بتائیں, مسئلہ اتنا ہے ہم نہیں حل کر سکتے, آپ کیا کریں گے؟ اتنے پڑھے لکھے سب مل کے حل نہیں کر سکے, آپ نے کیا بتائیں؟ کہ آپ بتائیے شاید آپ کیا حل کریں گے, کیسے حل کریں گے؟ کہا ہم تو نہیں حل کریں گے, ہم آپ کے سوال کا ممکن ہے جواب کہیں سے لے آئے. خیال میں تو شاید بھائی ان کے کچھ تعلقات ہیں, تو ظاہر ایسے وقت میں ڈوبتے ہوئے تنکے کا سہارا, کوئی راستہ نکل آئے, جب جان تو جائے گی, آخری رات ہے, اس کے بعد سب کی زندگی کا خاتمہ ہی ہونے والا ہے, کیا مسئلہ ہے؟ کہ ہم جواب لے کے آتے ہیں. وہ جواب لے کے آئے, دیکھو تم جاؤ کل دربار میں, بادشاہ کے دربار میں جاؤ اور جا کے کہو حضور مسئلہ حل ہو گیا ہے, ہم سوال کا جواب لے آئے ہیں, نہ مارے جائیں گے نہ کافر ہوں گے, جواب لے آئے ہیں. جب بادشاہ مجھے جواب کیا ہے تو کہنا یہ فلا وزیر جو ہے اس کو تو آپ پکڑ کے ہی رکھیے, یہ کہیں جان نہ پائے, اور اس کے بعد آپ اس وزیر کو اپنے ساتھ لے کے اس کے گھر چلیے اور ہم بھی ساتھ چلیں گے, اور ترکیب بتا دی. مختصر یہ ہے کہ صبح ہوئی دربار میں آئے, اور اس کے بعد کہا کہ حضور جواب لے آئے ہم. کہا کیا جواب لائے؟ کہ یہ صاحب جو ہیں آپ کے وزیروں میں, ان کو پکڑیے اور لے کے ان کے گھر چلیے, ہم بھی ساتھ چلتے ہیں. یہ کون سا جواب ہوگی؟ کہا چلیے تو آپ بارہ چلے. مختصر یہ اس کے دروازے پہنچے, کہا آپ کیا کرنا ہوگا؟ کہا چلیے گھر کے اندر چلیے. گھر میں اب ظاہر اس کا گھر, وزیر کا گھر, یہ غریب آدمی کیا جانے گھر کیسا بنا ہوا ہے. کہا چلیے اندر داخل ہوئے, سب دائرے مڑ جائیے, وہ دائرے مڑ گئے, سب بائیں مڑ جائیے, اب مڑ گئے, کئی کمرے میں چلے جائیے. اب آگے آگے بادشاہ, پیچھے بھائی وزیر, پیچھے پیچھے یہ بھی لگے ہوئے, کوئی بیچ میں اب نیا فراڈ نہ ہونے پائے, اب کوئی نہ نئی ترکیب نہ چلنے پائے. کہ یہ صندوق جو رکھا ہوا اس کو کھولیے. اب وزیر کیا کرے بےچارا, کھولو صندوق, اس نے کھولا. کہ اس صندوق کے اندر جو صندوق رکھا اس کو نکالیے, نکالا. کہ اس کو کھلوائیے, تو کھولا, تو اب دیکھیے کیا ہے. اب دیکھا تو مٹی کا سانچا جو انار پر لگایا گیا تھا وہ رکھا ہوا. کہ یہ کیا ہے, یہ کیا؟ کہا حضور یہی سانچا تھا جو اس نے انار کے اوپر لگا دیا تھا, جیسے جیسے انار بڑھتا رہا جو اس میں لکھا ہوا تھا وہی انار کے اوپر نقش ہو گیا. اس کا پروردگار سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ نقش اس کی مکاری کو ابھارا ہوا ہے. اور میری بات مکمل ہو گئی. یہ اس مکار نے یہ نقش بنایا, اس کا پروردگار سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے دیکھ لیا, اب ظاہر بسی تو کانپنے لگا, اس لیے مسئلہ تو بالکل سامنے آ گیا. کہا یہ بتاؤ تم کو کیسے معلوم ہو گیا کہ کھلا کمرے میں اور کھلا صندوق میں اور صندوق کے اندر صندوق میں یہ سانچا رکھا ہوا ہے؟ کام نہیں کیا جاتے آپ سے کہ ہم لاوارث نہیں, ہمارے زمانے کا کوئی والی وارث موجود ہے, ہم لاوارث نہیں ہیں. جب کوئی مشکل سامنے آئے گی تو ہماری مشکل کو حل کرے گا. کہا ہاں خیر, یہاں تک تو بات سمجھ میں آئی کہ تم کہیں سے ہی جواب لے آئے ہو, جو تم کو اس کے گھر کا نقشہ معلوم نہیں ہو سکتا, کہیں سے جواب لے آئے ہو, جو بھی تمہارا والی وارث ہو ہم نہیں جانتے ہیں. بہرحال کا معلوم ہو گیا کہ تم نے سوال کا جواب دے دیا, مگر یہ تو ایک احتمال ہے کہ یہی سانچا رہا ہو کہ جو پروان دیا گیا ہو اور یہ نقش پیدا ہو گیا ہو, مگر ایک احتمال یہ کہ نہیں, سانچے کا کاروبار ہو, یہ سانچا ایک الگ رکھا ہوا ہے. توجہ کریں, یہ سانچا الگ ایک چیز ہے اور انار الگ ایک مسئلہ ہے. ایک امکان تو پایا جاتا ہے کہ وہ الگ سے خدا نے کر دیا ہو, اس نے بھی تیاری کی ہو کہ ہم کریں گے, کرنے کی نوبت نہیں آئی, خدا نے پہلے کر دیا. ایک امکان
امکان تو پایا جاتا ہے. کہا حضور ایک آخری بات بھی سن لیجیے, یہ تو میرے مولا نے مسئلے کا حل کر دیا اور فرمایا کہ جاؤ اور چاہے وہ سانچا تلاش کرو, فلا جگہ رکھا ہوا ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ سانچے کا اثر ہے, قلم قدرت کا اثر نہیں ہے, یہ تو میرے مولا نے بتایا. کہا اچھا, کہا میرے مولا نے ایک بات اور بتائیے. ایک بات اور بتائیے کہ یہ نفس جو دیکھ رہے ہو یہ تو سانچے کا اثر ہے. اب نفس کا اثر بھی دیکھیے, ذرا انار کو توڑیے. کچھ اس کے اندر نہیں دکھائی دیا. فرمایا حضور اب آپ نے پہچان لیا, سانچے کا اثر تھا نفس اور نفس کا اثر ہی. اس مقام پر بات میری مکمل ہو گئی تو روایت کا ایک تتیمہ باقی رہ گیا, ایک جملہ جو ہمارے آپ کے لیے بڑی قیمت رکھتا ہے. دیکھیے ایمان کی کیا حیثیت دنیا میں ہوتی ہے. جب مولا نے سارے مسئلے کا حل بتا دیا, یوں چلے جانا, یوں نہ وہ مل جائے گا سانچا, اور یوں طے ہو جائے گا کہ سب دھوکا ہے, فریب ہے, اس کے علاوہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جب مولا نے مسئلے کو حل کر دیا تو ابن عیسیٰ نے ہاتھ جوڑے, کہا سرکار ہماری جان تو لبوں پر آ گئی تھی, یہ تو آخری رات کی جو جا رہی تھی, اب تو موت کے منہ میں جا رہے تھے. جب حضور کو مسئلہ حل کرنا تھا تو حضور نے پہلے سے حل کر دیا ہوتا. یہ آپ نے 3 دن کے بعد جو مسئلے کو حل کیا, آپ ہی جان تو ہماری نکل چکی. کیا یہ تمہارے اعتبار کی کمزوری ہے؟ اگر اس نے حاکم کے دربار میں یہ کہہ دیا ہوتا کہ ہم ابھی جواب دیتے تو وہیں آ کے تمہارے مسئلے کو حل. کمزوری پیدا ہو جاتی ہے کیا ہم سوچتے ہیں یہ کام مولا کر تو سکتے ہیں مگر اس کے لیے کوئی وقت چاہیے, وہ زمانہ ان کے لیے کوئی وقت نہیں. کوئی وہ مسئلے کو حل کرنا چاہیں تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں. انسان کو اتنا اعتبار ہونا چاہیے, انسان کا یقین اتنا پختہ ہونا چاہیے. 3 دن اور 2 دن کی بات کیا ہے, اگر مسئلہ انہی سے حل کرانا ہے تو 3 دن کی مہلت دینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہر جگہ موجود, ہر جگہ مسئلے کو حل کرنے کے تیار. دنیا کا کوئی سوال ایسا نہیں جس کا جواب ان کے پاس نہ ہو. اعتبار درکار, اطمینان درکار ہے, ایمان درکار ہے. اگر کہیں ایمان میں کمزوری پیدا ہو گئی تو یہ در حقیقت یہ 3 دن کا وقت جو گزرا یہ ایک طرح کا عتاب تھا اس اطمینان کی کمزوری, اس اعتبار کی کمزوری کا. ہم جو موجود ہیں تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہم پر تم مکمل اعتبار رکھو. ان کے موجود ہونے میں, ان کی مشکل کشائی میں کوئی شک نہیں ہے. اگر کوئی عیب ہے, کوئی نقص ہے, کوئی کمزوری ہے, کوئی خرابی ہے تو سب ہمارے اعتبار ہے کہ ہمارا ایمان اتنا کامل نہیں ہے, ہمارا اطمینان, ہمارا اعتبار اتنا کامل نہیں ہے جتنا کامل اعتبار ہونا چاہیے. ان کو مشکل حل کرنے میں کیا زحمت. یہ اور بات ہے کہ جن کو پروردگار عالم نے ساری کائنات کی مشکلات کا مشکل کشا بنایا, جب امتحان کی منزل آتی ہے تو ساری مشکلات انہی کو گھیر دیتی ہے. اسی لیے دعائے رتبہ میں یہ فقرہ پایا جاتا ہے, مولا ہمارے رلانے کے لیے یہ بات بہت کافی ہے کہ ساری مصیبتیں آپ میں, ساری دنیا آرام کرے, ساری دنیا اپنے گھر میں رہے, ساری دنیا راحت کی زندگی گزارے. آپ کہاں ہیں, کس عالم میں ہیں, کون سے مسائل برداشت کر رہے ہیں, ساری مصیبتیں آپ کے واسطے ہیں. صبح بیٹھتے ہیں, شام بیٹھتے ہیں, اپنے مسائل کو بھول جاتے ہیں. کربلا کرو کر کے آواز دیتے ہیں, یا جگدار اے جد بزرگوار, اگر زمانے نے پیچھے ڈال دیا اور میں کربلا میں نہیں تھا کہ آپ کی مدد کرتا, آپ کا قربان ہو جاتا. بزرگوار جن لوگوں کا رات
صبح رہوں گا شام رہوں گا اتنا رہوں گا کہ آنکھوں سے خون کے قطرے ٹپکیں گے. یہ چاہتا آج ان سے کہوں زمانے کے امام مولا آپ تو کربلا کے نہیں تھے, آپ اتنا روئیں گے کہ خون کے قطرے ٹپکنے لگے تو آپ ادھر کتنا روئیں گے, زینب کتنا روئے گی جنہوں نے یہ منظر دیکھا کہ بھائی کا سر گنجے میں ہے اور قاتل کا گنجے گلے پہ ہے. جو طرف سے آواز دے رہے ہو کہ سر صاحب میرا باجا بہت بڑا ہوتا ہے اور تو کھڑا ہے انا للہ وانا الیہ راجعون.